السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ناظرین کرام، ایک بار پھر ہم آپ کا استقبال کر رہے ہیں تقرب الہی کے اس پروگرام میں. اپنی بات چل رہی تھی نماز کی اہمیت پر. اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کو ہمارے سامنے بالکل واضح کر کے رکھ دیا ہے. آئیے اب فضیلت پر ہم چلتے ہیں کہ ایک شخص اگر نماز کی اہمیت کو سمجھتا ہے، سمجھنے کے بعد نماز پڑھتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، تو ایسے نمازی کو کیا فائدے ملیں گے، کیا کیا فضیلتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نمازیوں کے لیے بیان کیا ہے. نہایت ہی ضروری ہے اس چیز کا جاننا، کیونکہ جب ہم فائدے جانیں گے، فضیلتیں جانیں گے، تو ہمارے دل میں نماز کے تئیں محبت، لگن اور شوق پیدا ہوگی. اس لیے آئیے ہم فائدوں کو اور فضیلتوں کو سنتے ہیں. قبل اس کے کہ میں ان فائدوں کا ذکر کروں، ان فضیلتوں کو بتاؤں، اس سے پہلے کچھ شروط ہیں. ان شروط کا ذکر کر دینا نہایت مناسب سمجھتا ہوں، کیونکہ اگر ہمارے نمازوں میں یہ شروط نہ پائے گئے تو یقیناً ہماری نمازوں سے کوئی فائدہ نہیں ملنے والا ہے. ایسے نمازوں کی کوئی فضیلت نہیں ہے، اس لیے ان شروط کو بغور سن لیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے خصوصی طور سے تین اہم شروط بتائے ہیں. تین اہم شروط کیا ہیں، بغور سنیں. پہلی شرط، اخلاص ہونا چاہیے. اخلاص، عبادت کوئی بھی ہو، اگر اس میں اخلاص نہیں ہے تو عبادت بے معنی ہے. ایسی عبادت کا کوئی فائدہ ہمیں ملنے والا نہیں ہے. اللہ نے قرآن مجید سورہ بینہ آیت نمبر 5 میں بہت واضح انداز سے فرمایا: وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. اللہ نے کہا، حکم دیا گیا تھا یا بنی اسرائیلیوں کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو امتیں تھیں ان کو باقاعدہ یہ حکم تھا اللہ کی طرف سے کہ وہ دین کو خالص کریں گے. وما امروا الا ليعبدوا الله، کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اخلاص یعنی ہر کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے، اسی کو ہم اخلاص کہتے ہیں. اس میں ریا نہ ہو، شہرت نہ ہو، دکھاوا نہ ہو. اگر ہمارے عملوں کے اندر یہ چیز شامل ہو گئی تو یقیناً ہماری نیکیوں کا کوئی فائدہ ملنے والا نہیں. چنانچہ صحیح مسلم کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاص کے تعلق سے بہت ہی واضح انداز میں فرمایا کہ اگر بڑی سی بڑی نیکیوں کے اندر اخلاص نہیں ہے تو اس کا کوئی اجر و ثواب ملنے والا نہیں ہے، بلکہ اس کے برعکس آدمی جنت کے بجائے جہنم میں ڈال دیا جائے گا، بجائے اس کے کہ رب کی خوشنودی حاصل ہو، رب کا تقرب حاصل ہو، رب کا غضب اس کے اوپر نازل ہو جائے گا. صحیح مسلم کی وہ حدیث جسے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان اول الناس یقضى علیہ رجل استشهد فاطیا به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال قتلت قال قاتلت فيك حتى استشهدت قال كذبت ولكنك فعلت ليقال جريء فقد قيل ثم امر به فصهب على وجهه حتى القي في النار ورجل تعلم العلم وعلمه وقرا القران فاطيا به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال تعلمت العلم وعلمته وقرأت القرآن فيك قال كذبت ولكنك فعلت ولكنك تعلمت العلم
ليقال هو عالم وقرأت القرآن ليقال هو قاري فقد قيل ثم أمر به فصهب على وجهه حتى ألقي في النار ورجل وسع الله عليه وعطاه من أصناف المال كله فأطي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها قال كذبت ولكنك فعلت ليقال جواد فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار الله أكبر. یہ لمبی روایت جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن ایک ایسے شخص کو حاضر کیا جائے گا جس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کی ہوگی, ایسے شخص کو لایا جائے گا, اللہ رب العالمین اس سے سوال کرے گا اے بندے تم نے کیا کیا ان نعمتوں کے بدلے میں جو میں نے تمہیں عطا کر رکھا تھا؟ وہ کہے گا اللہ میں نے اپنی جان کی قربانی تیرے راستے میں پیش کر دی. اللہ کہے گا نہیں تو جھوٹ بول رہا ہے, تو نے اپنی جان کی قربانی اس لیے پیش کی تاکہ لوگ تجھے کہیں یہ بہت بڑا جو ہے اللہ کے راستے میں لڑنے والا, یہ اللہ کے راستے میں قربانی پیش کرنے والا تھا, تو ریاکاری کے لیے دکھاوے کے لیے شہرت طلبی کے لیے یہ کام کر رہا تھا. فرشتوں اسے پکڑو اور گھسیٹتے ہوئے اسے جہنم کے اندر ڈال آؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بعد ایک عالم دین کو لایا جائے گا, ایک قاری قرآن کو لایا جائے گا, ایک حافظ کو لایا جائے گا. اللہ اکبر, بے شمار فضیلتیں, بے شمار فوائد جن کے بارے میں ہم علماء کرام سے سنتے ہیں کہ جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہو گیا اس کی اہمیت کا کیا کہنا. لیکن اس حدیث کے اندر دیکھیے گڑبڑی کہاں ہے, اس بندے کی خرابی کہاں سے ہے. ذرا دیکھیے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اس عالم کو لایا جائے گا, اس حافظ کو لایا جائے گا. اللہ پوچھے گا اے بندے میں نے تجھے یہ نعمت دے رکھی تھی, ان نعمتوں کے بدلے میں تم نے کیا کیا؟ وہ کہے گا اللہ میں نے قرآن اور حدیث کا علم حاصل کیا. اللہ رب العالمین کہے گا نہیں تم نے قرآن اور حدیث اس لیے حاصل کیا تاکہ لوگوں کو بتاؤ کہ میں بہت بڑا جانکار ہوں, میں بہت بڑا عالم ہوں. قرآن کریم کا حفظ تم نے اس لیے کیا کہ لوگوں کو بتاؤ کہ میں بہت بڑا قاری ہوں, اور لوگوں نے تجھے بہت بڑا عالم اور قاری بھی کہا, اس لیے اے فرشتو اسے بھی پکڑو اور جہنم کے اندر گھسیٹ کر کے ڈال دو. اللہ اکبر. اب تیسرے شخص کی باری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک ایسے شخص کو لایا جائے گا جسے اللہ رب العالمین نے مال کی ساری قسمیں اللہ نے دے رکھی تھیں, بہت مالدار, بہت دولت والا شخص ہوگا. ایسے شخص کو لایا جائے گا, اللہ کہے گا تم نے کیا کیا ان نعمتوں کے بدلے میں جو نعمتیں میں نے دے رکھی تھی؟ وہ کہے گا اللہ میں نے جہاں بھی سنا کہ جہاں خرچ کرنے سے تو راضی ہوتا ہے, خوش ہوتا ہے, جو تیرے راستے دین کے ہیں میں نے ان ساری جگہوں پر اپنے مال کو خرچ کر دیا. اللہ کہے گا نہیں تو نے خرچ اس لیے کیا تاکہ لوگ کہیں بڑا سخی آدمی ہے, بہت دینے والا شخص ہے, بہت فیاض ہے, اس لیے تو نے یہ کام کیا. فرشتو اسے دنیا کے اندر یہ کہا گیا, وہیں اس کا بدلہ ختم ہو گیا, اب اسے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے. ناظرین کرام, سوال یہ ہے کیا اللہ کے راستے میں اپنے جان کی قربانی دینا, کیا قرآن و حدیث کا علم حاصل کرنا, کیا حافظ قرآن ہونا, کیا اللہ کے راستے میں مال کو خرچ کرنا غلط ہے؟ جس کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جہنم کے اندر ڈالنے کا حکم دیا, ہرگز نہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ ان تمام چیزوں کی بے شمار فضیلتیں کتاب و سنت میں وارد ہیں. دراصل گڑبڑی یہ تھی کہ انہوں نے
ریا کے لیے، دکھانے کے لیے، شہرت طلبی کے لیے کام کیا، اخلاص نہیں تھا، اس لیے اللہ رب العالمین کے ہاں ان نیکیوں کی کوئی حیثیت نہیں، بجائے اس کے کہ رب کی تقرب ہی حاصل ہو، بجائے اس کے کہ رب کی قربت حاصل ہو، رب کی خوشنودی حاصل ہو، اللہ کا غضب ان پر نازل ہوا اور یہ جہنم میں ڈال دیے گئے۔ پتہ چلا کہ اگر ہمارے عملوں کے اندر اخلاص نہیں ہے تو ہماری عبادت بیکار ہے، ہماری نیکیاں بیکار ہیں۔ اس لیے پہلی اور بنیادی چیز اپنے ذہن میں بیٹھا لیں، کوئی بھی عمل ہم کریں گے ضروری ہے اس کے اندر اخلاص، یہ پہلی شرط ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ نماز نماز نبوی ہونا چاہیے، اخلاص کے بعد نماز نبوی ہونا چاہیے۔ نماز نبوی کا مطلب یہ ہے کہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے نماز ادا کی ہے ویسے ہی ہمیں نماز ادا کرنی ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صلوا کما رأیتمونی اصلی، صحیح بخاری کی روایت ہے، مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، نماز ایسے ہی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھے ہو۔ آج اللہ کے نبی ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات و ارشادات حدیثوں کی شکلوں میں الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے۔ لازم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نیت باندھا، نبی نے کیسے رکوع کیا، نبی نے کیسے سجدہ کیا، نبی نے کتنی رکعتیں کب پڑھی، یہ ساری تفصیلیں ہم دیکھ لیں، اسی کے مطابق نماز ادا کریں، تب جا کے ہماری نماز قابل قبول ہے، ورنہ ہماری نماز بیکار ہے۔ کیونکہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کہ جو کوئی بھی وہ کام کرے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا یا نہیں بتایا، اگر ہمارے دین میں وہ کام کیا گیا جس پر مدینے والے کی مہر نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، اللہ کے نبی کا فعل، اللہ کے نبی کی تقریر نہیں موجود ہے، تو یقیناً ہمارا یہ عمل بیکار ہو جائے گا۔ تیسری بنیادی شرط، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، یقیناً نماز مومنوں پر وقت مقررہ پر فرض ہے۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کے اوقات مقرر کیے ہیں کہ کس وقت میں کون سی نماز ادا کی جائے، ہمیں اس وقت میں ان نمازوں کو ادا کرنا ہے، تب جا کے ہماری نماز اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگی۔ ہاں اگر کوئی شرعی عذر مانے ہے کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن عام حالات میں ہمیں اس کے وقت پر ہی نماز ادا کرنا ہے، یہ تیسری بنیادی شرط ہے۔ آئیے ان شروط کے سمجھنے کے بعد اب ہم فضیلتوں کی طرف، فائدے کی طرف چلتے ہیں کہ ان تین شرطوں کو اپناتے ہوئے، اگر کوئی شخص ان تین شرطوں کو اپناتے ہوئے نماز کو ادا کرتا ہے تو اس کو کیا فائدے، اس کے لیے کیا فضیلت ہے۔ آئیے قرآن و حدیث میں جو فائدے اور فضیلتیں ہیں میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوا چلوں۔ پہلی فضیلت، بے شمار فضیلتیں لیکن وہ فضیلتیں، وہ فائدے جس کے سننے کے بعد آپ کے دلوں میں نماز کے تعلق سے شوق پیدا ہو، نماز کے لیے لگن پیدا ہو، وہ فضیلتیں اور وہ فائدے میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ پہلی فضیلت یا پہلا فائدہ، تمام پریشانیوں اور مشکلات کا حل ہے۔ اللہ اکبر، میں نہیں کہتا، قرآن مجید جو اللہ کی طرف سے ایک کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا ذلک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ ہم تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے، ایمان ہے کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل ہے، ایک ایک حرف پر ہمارا ایمان ہے اس کے۔ اس قرآن نے کہا سورہ بقرہ آیت نمبر 45 وَاسْتَعِينُ بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اے لوگو اللہ سے مدد طلب کرو نماز اور صبر کے ذریعے سے، نماز اور صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔
قرآن کریم میں اس بات کی وضاحت موجود ہے کہ ہمیں جب بھی کوئی پریشانی آئے، کوئی تکلیف آئے، کوئی رنج اور کوئی مصیبت پہنچے، ہم فوراً نماز ادا کریں، نماز پڑھیں اور صبر کریں، انشاءاللہ ہماری تکلیف اور ہماری پریشانی دور ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے میں نے بتایا کہ جب بھی آپ کو کوئی آفت، کوئی پریشانی، کوئی تکلیف آتی تھی، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو کہتے تھے، قم یا بلال ارحنا بها بالصلاۃ، اے بلال چلو نماز کے ذریعے سے اپنے دل کو سکون اور اطمینان پہنچائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز کے اندر ہے۔ پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی پریشانی، کوئی تکلیف، کوئی مصیبت، کوئی رنج و الم پہنچتا تھا، اللہ کے نبی نماز کے ذریعے سے اس کو دور کرتے تھے۔ صحیح بخاری کے اندر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت، اللہ اکبر، نمازوں کے ذریعے سے کس طرح تکلیف ہم دور کر سکتے ہیں، پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ صحیح بخاری کے اندر ہے، جریج نام کا ایک واقعہ آپ نے سنا ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی اسرائیل قوم کے اندر کا یہ واقعہ ہے، جریج نام کا ایک عابد اور زاہد شخص تھا، بہت نیک اور صالح تھا، اپنے معاشرے سے الگ ہو کر کے اللہ کی عبادت میں لگ گیا۔ ان کی امی انہیں آواز دینے آئیں، نفلی نمازوں میں مشغول ہیں، امی آواز دے رہی ہیں، امی کا جواب نہ دے پائے، کیونکہ عابد تھے، عالم نہیں تھے کہ مسئلے مسائل اخذ کر لیتے، عابد تھے بیچارے، نہیں مسئلے مسائل کو اخذ کر پائے، نہیں سمجھ پائے کہ نفلی نماز سے بہتر یہ ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی سیوا اور خدمت کروں، نفلی نماز سے بہتر یہ ہے کہ میں اپنے امی کے آواز پر لبیک کہوں۔ نماز جاری رکھا، ایک دن آئی، دو دن آئی، تین دن آئی، تیسرے دن ماں کی زبان سے بدعا نکل گئی، بدعا نکل گئی۔ ہماری ماں اور بہنیں سنیں، آج بہت ساری مائیں فوراً غصے میں آ کے اپنے بچوں کے لیے بدعا کر دیتی ہیں، اللہ نہ کرے وہ وقت بدعا کا ٹائم ہو اور ہمارے ماؤں کی زبان سے جو کلمات نکلے اللہ قبول کر لے اور اس کی وجہ سے ان کے اولاد پہ وہ پریشانی آ جائے۔ کوئی ماں نہیں چاہتی ہمارے بچوں پر کوئی پریشانی آئے، کوئی آفت آئے، لیکن ہماری مائیں نہ چاہتی ہوئے بھی اپنے زبان سے، تو پاگل ہو جا، تو کہیں مر جا جا کے، تو ایسا ہو جا۔ جب یہ بچے بدماشی کرتے ہیں، شرارت کرتے ہیں، تو ہمارے ماؤں کی زبان سے کلمات نکلتے ہیں۔ ہماری ماں اور بہنیں غور سے سنیں، ذہن میں بیٹھا لیں، وہ نیک صالح جرید، ماں نے بدعا کر دیا، اللہ نے قبول کر لیا۔ بدعا کیا تھی؟ اے اللہ جب تک یہ ذلت و رسوائی اس کو نہ حاصل ہو تب تک اس کا انتقال نہ ہو، جب تک یہ ذلیل و رسوا نہ ہو جائے تب تک یہ دنیا سے نہ جائے۔ اللہ اکبر، کیا ہوا؟ ماں کی بدعا قبول ہوئی۔ ایک زانیہ عورت، ان پر یہ الزام لگاتی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ زنا کیے ہیں، یہ بچہ جو میرے گود میں ہے یہ بچہ انہی کا ہے۔ لوگ گئے، لوگوں نے انہیں مارا، لوگوں نے ان پر الزام لگایا، لوگوں نے انہیں طرح طرح سے تکلیفیں دی، ان کے عبادت خانے کو ڈھا دیا۔ انہوں نے، بات کیا ہے ذرا بتائیے، مجھے مارا کیوں جا رہا ہے، مجھے کیوں تکلیف دی جا رہی ہے؟ کہا، دراصل ایک بچہ ہے، ایک بچہ ہے۔ عورت کہتی ہے، یہ بچہ اسی کا ہے، تو گاؤں سے، معاشرے سے الگ ہو کر کے اس طرح کے کام کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا، نہیں ایسا نہیں ہے۔ نماز پڑھی، کیا کیا؟ اپنی تکلیف کو دور کرنے کے لیے، دیکھ رہے ہیں آپ، تکلیف کو دور کرنے کے لیے جو ہمارے اسلاف تھے، اللہ اکبر، جو نیک لوگ تھے، ان پر کبھی تکلیف اور مصیبت آتی فوراً نماز کے لیے بھاگتے تھے، اپنی تکلیفوں کو نماز سے دور کرتے تھے۔ نماز پڑھی، بچے کو گود میں لیا، بن ابوک، اے بچہ، جو بولنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، جس کے اندر بولنے کی طاقت نہیں، ابھی بچہ پیدا ہوا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے قوت گویائی عطا کی اس بچے کو۔ کہا، میرے ابو فلاں چرواہے ہیں، فلاں چرواہے میرے ابو ہیں۔ اللہ اکبر، نماز کی برکت دیکھیے، نماز کی طاقت دیکھیے، نماز نے کس طرح انہیں مصیبت اور پریشانی سے نکال کر کے ایک سیدھے اور سچے راستے پہ لگا دیا۔
پتہ چلا اگر ہم بھی نمازی ہو جائیں گے ہماری مصیبت، ہماری تکلیف، ہمارے غم، ہمارے علم سارے کے سارے دور ہو جائیں گے۔ تاریخ دمشق ایک مشہور تاریخ ہے، تاریخ کے حوالوں سے یہ بات ہے۔ تاریخ دمشق ہم جانتے ہیں، اس کے اندر حافظ ابن عساکر رحمت اللہ علیہ نے ایک مشہور واقعہ لکھا ہے، کس طرح نماز ہمیں پریشانیوں سے، تکلیفوں سے دور کرتی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ دمشق کے اندر ایک شخص تھا، اس کے پاس ایک خچر تھا، وہ خچر لے کر کے دمشق سے زیدان جایا کرتا تھا، اور دمشق اور زیدان کے بیچ میں جو آنے والے لوگ تھے ان کو بیٹھاتا تھا اور زیدان لے جا کے چھوڑتا تھا۔ ایک دن ایک شخص آیا، انہیں بیٹھایا، کہا اس نے کہ مجھے اس راستے سے لے چلو جو دشوار گزار گھاٹی کا راستہ تھا، جو الگ راستہ تھا۔ جب وہ بیچ راستے میں پہنچے تو وہ شخص نیچے اترا اور اپنا چاقو نکال لیتا ہے، کہتا ہے اے وہ شخص اب تجھے میں مار کے ہی چھوڑوں گا۔ بھاگنے لگے وہ شخص بھاگنا شروع کر دیتا ہے، پیچھے پیچھے وہ چور اور آگے آگے وہ شخص جو سواری کیا کرتا تھا۔ اس نے کہا اللہ کے واسطے مجھے چھوڑ دیجئے، اللہ کے واسطے مجھے مت ماریے۔ کہا تجھے ماروں گا اور تیرا سامان بھی لوں گا۔ وہ رک گئے، انہوں نے کہا ایسا ہے مجھے صرف نماز پڑھ لینے دو۔ اللہ اکبر، یہ نیک لوگ تھے، یہ سلف صالحین تھے، یہ اسلاف تھے ہمارے، ان کو کبھی کوئی مصیبت، کبھی کوئی پریشانی، فوراً نماز کی طرف جاتے تھے۔ کہا نماز پڑھ لینے دو، نماز پڑھنے لگے، اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیا، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، ہاتھ اٹھا کے کہا اے اللہ میں اس پریشانی میں پھنسا ہوں، پریشان حال کی دعا تو سننے والا ہے، اے اللہ پریشانیوں سے مجھے دور کر دے۔ کہتے ہیں ایک آدمی آتا ہے اور اس ڈاکو اور چور کو ختم کر کے چلا جاتا ہے۔ یہ صحیح روایت ہے، باقاعدہ تاریخ دمشق کے اندر صحیح سندوں سے منقول ہے۔ پتا چلا ہم نمازی بنیں گے، ہمارے مشکلات، ہماری پریشانی دور ہو جائے گی۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آج معاشرے میں کئی پریشانیاں ہیں، کئی لوگ حیران پریشان ہیں، کئی تکلیفیں ہیں، لیکن اس کے لیے نماز نہیں پڑھتے۔ کیا کرتے ہیں؟ کوئی بیڑی پی رہا ہے تکلیف کو دور کرنے کے لیے، کوئی گٹکا کھا رہا ہے، کوئی سگریٹ پی رہا ہے، کوئی شراب پی رہا ہے، کوئی گانے بجانے کا رسیا ہے، غرضے کی جتنی چیزیں اس کو ہلاکت اور تباہی کی طرف لے جانے والی ہیں وہی چیز آج اپنا رہا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اللہ نے تو کہا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اے لوگو دلوں کو اطمینان اور سکون چاہیے، تکلیفوں اور مصیبتوں سے چھٹکارا چاہیے تو اللہ کا ذکر کیجئے، نماز ادا کیجئے، دلوں کو حقیقی سکون ملے گا۔ یہ چیزیں جو آپ اپنے سکون کے لیے استعمال کر رہے ہیں اس سے آپ بیماریوں میں مبتلا ہوں گے، آپ کی پریشانیوں میں اضافہ ہوگا، آپ ہلاکت اور تباہی کی طرف چلے جائیں گے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا اللہ کے واسطے ان عادتوں کو چھوڑیں، اپنے آپ کو نمازی بنائیں، اپنے آپ کو اللہ کا ذکر کرنے والا بنائیں، انشاءاللہ آپ کو حقیقی سکون ملے گا۔ میں انہی باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں جو بھی باتیں میں نے کہی ہے اللہ رب العالمین اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اب انشاءاللہ اگلی نشست میں اور بھی فضیلتیں میں آپ کے سامنے بیان کروں گا، فی الحال کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔